मुफ्ती उबीदुल्ला कासमी के इनवाइट टू इस्लाम चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह व अला आलिहि व अस्हाबिहि अल्लज़ीना औफ़ौ अहदा, अम्मा बाद। मेरे निहायत वाजिबुल एहतराम भाइयों और हमारे मुल्क हिंदुस्तान में रहने वाले तमाम लोगों, इस वक्त मैं मुखातिब हूँ अपने तमाम हिंदुस्तान के लोगों से कि हिंदुस्तान एक अजीम तरीन मुल्क है। हिंदुस्तान एक ऐसा मुल्क है कि जिसके अंदर हर फूल महकता है, जिसके अंदर हर रंग का फूल खिलता है। हिंदुस्तान एक ऐसी जगह है जहाँ के बसने वालों ने जंग आज़ादी के मौके पर अपनी जान की कुर्बानियाँ पेश करके इस वतन अजीज हिंदुस्तान को आज़ाद कराया था। तो जब हम तारीख़ का मुताला करते हैं और तारीख़ के औराक पलटते हैं तो हमें मालूम यह होता है कि मुल्क की आज़ादी में जहाँ मुसलमानों का हिस्सा है वहाँ गैर मुस्लिमों का भी हिस्सा है। जहाँ मुसलमानों की मेहनतें हैं वहाँ हिंदू भाइयों की भी मेहनतें हैं। हमारे बड़ों ने भी मेहनत की और सबके बड़ों ने इस मुल्क की आज़ादी में मेहनत की, इसलिए कि अंग्रेज़ ने जब नापाक कब्ज़ा इस मुल्क पर किया और अपना तसल्लुत इस मुल्क पर जमाया तो उसने मुसलमानों का और गैर मुस्लिमों का ईमान ख़राब करने के लिए तरह तरह के हथकंडे अपनाए, तरह तरह की कोशिशें की और उसने इस प्यारे मुल्क में बसने वाले तमाम लोगों को अपना गुलाम बना लिया और उनके साथ बहुत बुरा रवैया और बुरा सलूक किया। लेकिन यह मुल्क चूंकि हमारा प्यारा मुल्क है, यह खूबसूरत मुल्क है, यह हिंदुस्तान वो मुल्क है कि जिस हिंदुस्तान को पूरी दुनिया के अंदर सोने की चिड़िया कहा जाता है। यह हिंदुस्तान वो मुल्क है जहाँ के बसने वाली कौमों ने आज तक आपस की मोहब्बत का सबूत दिया है, आज तक आपस के रहन सहन में इत्तिफाक का सबूत दिया है। यहाँ बसने वाली हर कौम एक दूसरे को मोहब्बत के साथ पुकारा करती है। अल्लामा इकबाल मरहूम ने कितना खूबसूरत और कितना शानदार इस मुल्क को बतलाते हुए ये बात कही थी कि सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुलें हैं इसकी ये गुलसिता हमारा। जब ये हिंदुस्तान सारे जहां से अच्छा है तो गुजारिश ये है कि इस हिंदुस्तान को अच्छा ही रहने दिया जाए, इसमें मोहब्बत को परवान चढ़ाया जाए, नफरतों को ख़त्म कर दिया जाए और नफरतों को मिस्मार कर दिया जाए। मुसलमान गैर मुस्लिमों पर, गैर मुस्लिम मुसलमानों पर ये इल्ज़ामात न लगाएं कि तुम गद्दार हो। वो कहते हैं कि तुम गद्दार हो, हम तो सीधी सच्ची बात ये कहते हैं कि पहले ये तय करो कि वफादार कौन है, फिर वक्त बताएगा गद्दार कौन है। इसलिए एक दूसरे पर ये तानो तशनी न करके हम अमन के साथ, मोहब्बत के साथ, इंसानियत के साथ अपने मुल्क में बसते रहें और अपने मुल्क में मोहब्बत को कायम करते रहें। इसलिए कि मुसलमान कभी अपने वतन का गद्दार नहीं हो सकता। मुसलमान तो मोहब्बत बांटने वाला है। एक हदीस अगरचे वो ज़ईफ है, अगरचे वो मौजू है, उलमा ने फरमाया कि यह हदीस मौजू है, लेकिन उसके ताल्लुक से बाज़ उलमा का ख्याल कुछ और है, बाज़ का ख्याल कुछ और है। हुब्बुल वतनी मिनल ईमान, कि वतन से मोहब्बत करना ये ईमान का हिस्सा है। वतन से मोहब्बत करना, वतन से प्यार करना ये ईमान का एक जुज़ है, ईमान का एक हिस्सा है। अल्लामा सखवी रहमतुल्लाह अलैह इस हदीस के बारे में फरमाते हैं कि अगरचे ये हदीस मौजू है मगर अपने माना के एतबार से सही है। और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के जब पहलू को देखते हैं तो आपके बाद पहलू इस तरह के हैं जिनसे वतन की मोहब्बत टपकती है। जब आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मक्का मुकर्रमा से मक्का के लोगों ने निकाला था तो उस वक्त आपने मक्का से बाहर निकलकर मक्का की तरफ अपना चेहरा अनवर करके आपने इस तरह के अल्फाज फरमाए थे, मा अत्यबकी मिन बलदिन, तो कितना बेहतरीन शहर है, तो कितना सुंदर, कितना अच्छा, कितना बेहतरीन और कितना खुशबूदार और कैसा
بہترین شہر ہے. آپ نے فرمایا تھا وَأَحَبَّكِ إِلَيَّ، اور میرے دل میں تیری بہت محبت ہے. اور پھر آپ نے فرمایا تھا لولا ان قومی اخرجونی منکی، کہ اگر میری قوم مجھے تجھ سے نہ نکالتی تو لسکنت غیرکی، میں کہیں اور سکونت اختیار نہ کرتا تیرے علاوہ. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے تو وطن کی محبت ثابت ہوتی. تو جس طرح اللہ کے پیغمبر کو اپنے وطن سے محبت تھی، اسی طرح ہمیں بھی اپنے وطن عزیز ہندوستان سے محبت ہے. ہم اپنے ملک سے پیار کرتے ہیں، ہم اپنے ملک کے باشندوں سے پیار کرتے ہیں. اور ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ روایت حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفر سے واپس آتے اور مدینے کے قریب آ جاتے، جب مدینے کے مکانات آپ کو نظر آنے لگتے تو آپ اپنی سواری کی رفتار کو تیز کر دیتے تاکہ جلدی مدینے میں داخل ہو جائیں. اس بات سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینے سے محبت تھی. ہمیں مکے سے بھی محبت ہے، مدینے سے بھی محبت ہے، اور وطن عزیز اپنے ملک ہندوستان سے بھی ہمیں محبت ہے. حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس حدیث کے اندر جس طرح سے مدینے کی فضیلت ثابت ہوتی ہے، اس طرح سے وطن سے محبت کا بھی ثبوت ہوتا ہے، اور وطن کے ساتھ شوق اور لگاؤ کا بھی پتہ چلتا ہے. ظاہر سی بات ہے کہ انسان کے جہاں بیوی بچے ہوں، جہاں اس کا گھر ہو، جہاں اس کے کھیت کھلیان ہوں، جہاں اس کے رہن سہن کی جگہیں ہوں، وہاں سے انسان کو فطری طور پر محبت ہوا کرتی ہے. اور ہندوستان میں ہماری ہر چیز ہے، ہمارے بچے ہیں، ہمارے گھر ہیں، ہمارے مکانات ہیں، ہمارے رشتہ دار دوست احباب ہیں، سب طرح کے لوگ ہیں. تو فطرتاً ہمیں اس ملک سے محبت ہے، ہمیں اس ملک سے بہت محبت ہے. اور ہم اس ملک میں آج سے نہیں، ایک زمانے سے بستے ہیں. ہندوستان کے مسلمان، ہندوستان کے ہندو آپس کی محبت کے ساتھ نفرت کو مٹاتے ہوئے، نفرت کی گھٹاؤں کو محبتوں میں بدلتے ہوئے اس ملک میں آج تک بستے چلے آئے ہیں. لہذا آئندہ اپنے ملک کے ساتھ محبت کا ثبوت اس طرح سے دیں کہ اپنے ملک کی مٹی سے محبت کریں، اپنے ملک کے ترنگے سے محبت کریں، اپنے ملک کی ہر چیز سے محبت کریں. اس سلسلے میں ہندوستان کے تمام لوگوں کی خدمت میں اپنے چند اشعار عرض کرتا ہوں جو میں نے ہندوستان کی محبت میں اور اپنے دل کی محبت کو نکال کر کے رکھا ہے کہ ہم جس طرح سے علامہ اقبال نے فرمایا تھا سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، ہم بلبلیں ہیں اس کی یہ گلستاں ہمارا. اسی طرح کی کچھ بات میں نے کہنے کی کوشش کی ہے. تمام حضرات سے گزارش ہے کہ میری اس بات کو سمجھیں اور سنیں کہ ہمیں کیسا لگاؤ، کیسی الفت، کیسی محبت اپنے ملک سے ہے اور کیسا لگاؤ اپنے ملک سے ہے. تو میں نے یہ اشعار لکھنے کی کوشش کی ہے کہ گلدستہ امن و محبت بنا کے رکھ ہند کو، گلدستہ امن و محبت بنا کے رکھ ہند کو، اسی میں ہندو مسلم کی فلاح کا راز مضمر ہے. یہ گلستہ ہے تو بلبل بن گلوں کا اور کلیوں کا، یہ گلستہ ہے تو بلبل بن گلوں کا اور کلیوں کا، اسی میں میری اور تیری صلاح کا راز مضمر ہے. بچا تو اپنی نسلوں کو آپس کی نفرت سے کہ نفرت کی گھٹاؤں میں سزا کا راز مضمر ہے. پڑھا تو اپنی نسلوں کو سبق پھر سے محبت کا، اسی الفت محبت میں ہنسی کا راز مضمر ہے. اور خصوصاً توجہ چاہوں گا آخری شعر کی طرف. محبت کی ہواؤں سے گھٹا کو منتشر کر دے، محبت کی ہواؤں سے گھٹا کو منتشر کر دے، اسی میں اس ترنگے کی بقا کا راز مضمر ہے. امید ہے کہ تمام لوگ میری ان باتوں کو پسند کریں گے اور لائک کریں گے اور میری ان باتوں کو سمجھیں گے اور آپس میں محبت کے ساتھ اپنے ملک کے ساتھ محبت کا ثبوت دیتے ہوئے اس ملک میں زندگی گزاریں گے. بس میری یہی گزارش ہے، یہی پیغام ہے تمام ہندوستانیوں کے لیے، چاہے وہ مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو، کہ کوئی بھی ہو، ایک دوسرے کا ادب کرتے رہیں، عزت کرتے رہیں، ان کے مسلک کی، ان کے مذہب کی، ان کے مسلک و مذہب کے مطابق زندگی گزارنے دیں. پوری آزادی کے ساتھ ان کو آزاد رکھیں. جس طرح ہندوستان آزاد ہے، ہم اپنے طور پر اپنی عبادات میں بھی، اپنے مسلک میں بھی آزاد ہیں. اللہ تبارک و تعالی محبت اور امن کے ساتھ سارے ہندوستانیوں کو پروان چڑھنے کی اور زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.